बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बीट स्पेशल प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट मियां नवीद हाजिर है। नाज़रीन, जुज़वी लॉकडाउन में मजीद तोसी कर दी गई और 25 अप्रैल तक जो है पंजाब हुकूमत की जानब से फैसला किया गया कि ये लॉकडाउन चलेगा, लेकिन ये जुज़वी जो लॉकडाउन है इसमें मजीद नरमी की गई है। बहुत सारे शोबा जात को खोल दिया गया है। बाकायदा तौर पर इसका एक मरासला भी महकमा प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर की जानब से किया गया। और आज अगर देखें तो सड़कों पर जो रश और जो लोग निकले हैं वो एक आम जो वर्किंग डे के हवाले से अगर उसका जायजा लिया जाए तो उतने ही लोग आज निकल चुके हैं सड़कों पर। तो इस हवाले से जो है वो पंजाब हुकूमत की जानब से मरासला भी जारी किया गया और उसमें बहुत सारे जो ऐसे शुबा जात जिनका नाम दर्ज है उनको खोल दिया गया। तो ऐसी सूरत हाल में सरकारी अस्पतालों में अभी भी अगर देखा जाए तो कोरोना के मरीजों की जो सूरत हाल है वो बतदरीज उसमें इजाफा होता दिखाई दे रहा है और रोजाना की बुनियाद पर जो है वो ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद पंजाब हुकूमत की जानब से या फेडरल हुकूमत की जानब से जो फैसला किया गया है, बहुत सारे जो है वो शोबा जात को खोलने का फैसला किया गया है। इंतजामी इदारे उनके सेक्रेटरीज को भी मरासला जारी कर दिया गया कि वो भी अपने इदारों में आए और जो स्टाफ की जरूरत है उसको भी जो है बुलाया जाए ताकि काम चल सके। इस हवाले से मैं बता दूं कि आज इस तमाम तर सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करेंगे। सरकारी अस्पतालों में क्या सूरत हाल है, क्या हेल्थ प्रोफेशनल जो अभी काम कर रहे हैं वो कहाँ तक मुतासर हो रहे हैं, उनके तफजात शायद ही अभी तक दूर किए जाएं, और उसके साथ साथ जो है वो मरीजों की क्या सूरत हाल, अस्पताल में जो इंतजाम किए जाते हैं क्या इससे हेल्थ प्रोफेशनल जो है वो मुतफिक हैं या उनके कोई अभी भी तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद है या नहीं। डॉक्टर आतिफ चौधरी मजीद मेरे साथ मौजूद हैं, वो वाईडीए के पैटर्न चीफ हैं और इसके साथ शोएब अनवर चौधरी अलाइड हेल्थ प्रोफेशन के तर्जमान हैं। डॉक्टर साहब वेलकम आपको बीट स्पेशल प्रोग्राम में। आपसे शुरू करना चाहता हूँ कि मौजूदा हुकूमत के फैसले से आप मुतमिन है? फेडरल हुकूमत का भी फैसला आ चुका है, पंजाब का भी रात के उन्होंने मरासला जारी कर दिया है, बहुत सारे ऐसे शुबा जात हैं जिनको खोल दिया है। तो आप समझते हैं कि कोरोना खत्म हो चुका है और हमने काबू पा लिया और ये फैसला पंजाब हुकूमत का दुरुस्त है? देखिए नवीद भाई, हम बीइंग ए प्रोफेशनल हमारी जिम्मेदारी है कि हम वही बात करें जो कि एविडेंस बेस्ड है, और हम वो बात करें क्योंकि हम बीइंग ए डॉक्टर हम लोगों ने WHO को फॉलो करना होता है। हमारी गाइडलाइंस होती हैं, पूरे दुनिया के डॉक्टर उसको फॉलो करते हैं। हम कोई लोकल गाइडलाइंस नहीं बना सकते और हम कोई लोकल वो अपने फैसले नहीं लेते पेशेंट को ट्रीट करने के लिए या हेल्थ प्रोफेशनल्स जो जो एक सिस्टम है उसके लिए। अब गवर्नमेंट की मुझे नहीं पता क्या मजबूरी है, लेकिन अगर आप अमेरिका में जाके देखें, आप यूके में जाके देखें, आप इटली में अभी भी जाके देखें तो वहाँ इससे परसों अमेरिका के अंदर 2000 डेथ्स हुई हैं एक दिन के अंदर, और वो बहुत बुरे हालात हैं। आप इटली में देखें कि वही रेशो चल रही है, 700-800 की रेशो चल रही है, कभी 100 कम हो जाता है, कभी 100 ज़्यादा हो जाता है। साथ अगर आप इंडिया में देखें तो इंडिया में प्रॉपर लॉकडाउन का ऐलान किया है मई तक, 1 मई तक, और इंडिया के अंदर इस टाइम 11,000 केसेस क्रॉस कर चुके हैं और उनका ग्राफ ऊपर जा रहा है। अब हम लोग इतने कॉन्फिडेंट क्यों हैं कि हमारे यहाँ वो नहीं बढ़ेगा या ये सब कंट्रीज के अंदर आएगा, हमारे पास नहीं आएगा? तो इसकी मुझे कोई लॉजिकल वजह नजर नहीं आ रही। तो हेल्थ प्रोफेशनल हैं, गवर्नमेंट की अपनी मजबूरियां हैं, गवर्नमेंट को कौन मशवरे देता है, वो मशवरे कहाँ किए जाते हैं वो बेहतर जानते हैं। बीइंग ए प्रोफेशनल मैं ये कहता हूँ कि हमारे अंदर फियर मौजूद है कि पाकिस्तान भी उस सोसाइटी भी उस स्ट्रेस से निकलेगी जिस स्ट्रेस में इस टाइम अमेरिका है, इटली है या यूरोप की कंट्रीज हैं। और खुदा न खास्ता, ख्वाहिश हमारी यही है, अल्लाह से दुआ है कि ऐसा ना हो, अल्लाह हम पर रहम करे और हमारे लिए हम एक स्पेशल केस बन जाए जिसके ऊपर अल्लाह ने हम बाद में कर सकें कि अल्लाह ने हम पर करम की है। लेकिन इस वक्त को जो इंतजामात हैं और जिस तरह लॉकडाउन को खुला छोड़ा हुआ है, मेरा अपना ख्याल है कि अब वायरस डिसाइड करेगा कि उसने हमारे साथ क्या सलूक करना है। हमारी कोई तैयारी नहीं है, हमारी कोई प्लानिंग नहीं है, हमारी कोई सोच नहीं है। डॉक्टर आतिफ, एक दादोशुमार मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। जो पंजाब गवर्नमेंट ने हमें बताया कि तकरीबन 43,000 के करीब टेस्ट किए गए और सिर्फ अभी तक जो 3,000 के करीब पॉजिटिव पेशेंट है, तो रेशो इतने ज़्यादा तो नहीं है। देखें, मैं कहता हूं कि रेशो ज़्यादा नहीं है, इसका हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन अगर हम ये कहें कि इसकी वजूहात क्या हैं, और वजूहात शायद हमारा ये वो हमारे अपने मेजरमेंट्स हैं, तो ये बिल्कुल झूठ है। हमने लॉकडाउन किया पिछले 15-20 दिन, इसकी ये रीज़न भी हो सकती है कि वो लॉकडाउन वाकई इफेक्टिव हो, उससे ये रेशो कम रहे। मैं सिर्फ हमारा वो जुज़वी लॉकडाउन, हालांकि वो नहीं, वो चंद दिन काफी अच्छा लॉकडाउन रहा है, लेकिन उससे पहले काफी एक कम से कम जो आज मैंने हालात देखे हैं स्टूडियो आते हुए, वो तो बिल्कुल एक नॉर्मल हालात थे। ट्रैफिक जैम थी, लंबी लाइनें लगी हुई थी, लोग बाहर फिर रहे हैं। अभी तो वो बिल्कुल लॉकडाउन भी तकरीबन वो खुल चुका है। मैं बड़ा कैटेगोरिकली कहता हूँ वाम को कि जब ये लॉकडाउन खुलेगा उस वक्त हमारे क्या हालात होते हैं। हम अमेरिका बनते हैं, इटली बनते हैं, तुर्की बनते हैं या यूके बनते हैं, ये अब वायरस के ऊपर डिपेंड करता है। हमारे अपनी कोई प्लानिंग नहीं है। दुआ करें
کہ ہم اللہ ہم پر رحم کرے. اگر کہیں بات کہ ہم نے لاک ڈاؤن کیا تھا تو یہ کم داد و شمار, اچھا یہ ایک ریزن ہو سکتی ہے, میں آپ کو ٹو بی آنیسٹ بتاؤں, یہ ریزن ہو سکتی ہے. دیکھیں سندھ نے لاک ڈاؤن کیا, ٹائم پہ لاک ڈاؤن کیا, وہاں کیسز کم ہو گئے. پنجاب نے لاک ڈاؤن بعد میں کیا, وہاں کیسز بڑھتے بڑھتے سندھ سے بہت زیادہ بڑھ گئے. پنجاب نے لاک ڈاؤن کیا, کیسز وہاں ان کی بڑھنے کی ریشو کم ہو گئی. اب یہ کھولتے ہیں تو کیا سلسلہ بنتا ہے, اللہ بہتر جانتا ہے. یہ بھی شاید ایک نیا تجربہ ہوگا, اگر کھولتے ہیں تو اس سے یہ بھی پتہ لگ سکتا ہے کہ یہ تعداد بڑھتی ہوئی نظر آئی تو دوبارہ پھر ان کو سوچنا ہوگا. دیکھیں نوید بھائی, یہ ایسی چیز نہیں جس پہ آپ ایکسپیریمنٹ کر سکیں. آپ دیکھیں کہ یہ غلطی اٹلی نے بھی کی تھی, امریکہ نے بھی کی تھی, یو کے نے بھی کی تھی. یو کے گیا تھا ہارڈ امیونٹی کی طرف کہ تمام کی تمام چیزیں کھلی رکھیں, اور وہاں کیا حالات ہوئے ہیں, لوگ بیڑ جانوروں کی طرح مرے ہیں. امریکہ کے تو حالات یہ ہو گئے ہیں, اور آپ دیکھیں کہ وہاں کی اپوزیشن وہاں کے جو ٹرمپ کو کتنا ٹف ٹائم دے رہی ہے. وہ ان کا احتساب کر رہے ہیں کہ آپ نے لاک ڈاؤن کرنے میں دیر کیوں کی. ساتھ انڈیا چلے جائیں, انڈیا کے اندر لاک ڈاؤن کی ایکسٹینشن کی گئی ہے. تو جتنے بھی میڈیکل پروفیشنلز ہیں یا اسپیشلسٹ ہیں وہ لاک ڈاؤن کے حق میں ہیں, اسے کھولنے کے فیور میں نہیں ہے. ڈاکٹر عاطف, بہت سارے جو ہے وہ آپ کے ہیلتھ پروفیشنلز بھی اس کا شکار ہوئے ہیں, میں نے رپورٹ بھی چلائی ہے, لیکن اس کے بعد آپ سے بات کرتے ہیں. شعیب انور چودھری صاحب سے بات کرتے ہیں, ترجمان ہیں لائیڈ ہیلتھ پروفیشن کے. شعیب بھائی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو صورتحال ہے کنٹرول میں ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ میاں صاحب سب سے پہلے تو ٹائم دینے کا. تو جہاں تک بات ہے صورتحال کنٹرول ہونے کی, تو صورتحال کنٹرول میں نہیں ہے. صورتحال آہستہ آہستہ جو ہے وہ کنٹرول سے باہر ہوتی جا رہی ہے. چونکہ ہم لوگ ڈیلی ان پیشنٹس کے درمیان میں رہتے ہیں, ہمیں ڈیلی پیشنٹس کا ڈیٹا آتا ہے, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ پیشنٹس کتنے آ رہے ہیں کتنے نہیں. جب پنجاب حکومت نے لاک ڈاؤن اسٹارٹ کیا تھا تو تب اتنے پیشنٹس نہیں تھے, لیکن اب آہستہ آہستہ پیشنٹوں کی ریشو بڑھتی جا رہی ہے. اور خدا نہ خواستہ اگر انہوں نے لاک ڈاؤن ختم کرنے کی طرف سوچا, یا ایک مثال کے طور پہ جیسے آج حالات ہیں سڑکوں کے اوپر کہ عوام دوبارہ نکلنا شروع ہوگی, تو کیا آپ کے خیال میں جب دوبارہ ایک دفعہ ہائپ کریٹ ہوئی تو کیا اس کو کنٹرول کر لیا جائے گا؟ کبھی بھی کنٹرول نہیں ہو سکتے. اور دوسری بات یہ کہ ہماری حکومت جو ہے, ہماری سرکار جو ہے, ایون کہ ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہے, وہ تو بالکل بھی اس صورتحال میں نہیں ہے کہ اس ساری صورتحال کو بعد میں وہ کنٹرول کر سکے. کیونکہ ابھی ہمارے پاس پیشنٹوں کی اتنی ریشو نہیں ہے, سسپیکٹڈ کیسز ہوں یا کنفرم مریض ہوں, کہ اللہ نہ کرے اتنے تو نہ تو یہ پیشنٹ سیریس کنڈیشن میں ہو رہے ہیں, نہ کوئی ایسے پیشنٹس ہیں کہ جن کو بہت زیادہ کیئر کی ضرورت ہے, نہ کوئی ایسے پیشنٹس ہیں کہ ایک دفعہ جو بہت زیادہ مطلب کہ پریشانی پھیل جائے. ابھی سچویشن کنٹرول میں ہے. تو بہتر یہ ہے کہ جیسے ڈاکٹر عاطف نے کہا کہ ابھی اس کو اگر کنٹرول ہم کر لیں گے, یا اگر ہم اس کو کنٹرول کرنے کی طرف جائیں گے تو یہ زیادہ بہتر ہے. ہمارے لیے بھی سیفٹی ہے, جتنے ہمارے ہیلتھ پروفیشنلز ہیں, جس میں ہمارے لائٹ ہیلتھ پروفیشنلز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, ڈاکٹرز ہیں, نرسز ہیں, ایون کہ ہمارے گیٹ پہ کھڑا ہوا ایک جو چوکیدار ہے اور ہمارا سویپر بھی ہے, وہ بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے, تو وہ بھی سیف ہو جائے گا. تو اگر ہم نے آج ہی اس چیز کو کنٹرول نہ کیا اور آج ہم ایک دوسرے کے منہ کی طرف دیکھتے رہے کہ چلیں ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لاک ڈاؤن کا ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھ لیتے ہیں, 2-4 دن کے لیے کھول دیتے ہیں پھر بند کر دیں گے, تو پھر جب آپ نے کل کو بند کرنے کی طرف جانا ہے تو نہ تو یہ اس سچویشن میں اس نے بند ہونا ہے, کیونکہ ڈیفینیٹلی بات ہے بھوک ہے, افلاس ہے, تنگ دستی ہے, ہر بندے نے روٹی روزی کی طرف بھاگنا ہے, تو نہ ہی یہ بیماری جو ہے وہ ہمارے کنٹرول میں ہونی ہے. تب تک یہ ساری صورتحال ہمارے ہاتھ سے نکل چکی ہوگی. اور جہاں تک آپ کو پتہ ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں پی پی ایز کی کنڈیشن ہے, جہاں تک آپ کو پتہ ہے سرکاری اسپتالوں میں حفاظتی کٹس کی فراہمی کی صورتحال ہے, وہ آپ سب کے سامنے ہی ہے. ہم شکر گزار ہیں مخیر حضرات کے, ہم شکر گزار ہیں ان لوگوں کے جو اس کنڈیشن میں ہمیں کچھ نہ کچھ پرووائڈ کر رہے ہیں. سر میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں, جو کہ آپ کی ڈیوٹی وہاں پر سیمپل کلیکٹ کرنے میں ہے اور آپ ٹیسٹ کرتے ہیں جو کورونا کے پیشنٹ آتے ہیں, اور آپ ان کو انتہائی قریب سے دیکھتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اس صورتحال میں آپ خود کو کیسے محفوظ رکھ رہے ہیں اپنے آپ کو, کیونکہ اگر آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھیں گے تو ان مریضوں کو بھی جو ہے محفوظ رکھیں گے, اپنی کمیونٹی کو, اپنی فیملی کو. تو کیا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, آپ کیسے, آپ کٹ کس طرح استعمال کرتے ہیں یا روزانہ آپ کو ملتی ہے کس طرح؟ جی بالکل. اچھا, اس میں 2 چیزیں واضح کر دوں, کلیئر کر دوں کہ ہر ہسپتال کی انتظامیہ جو ہے نا, میں نے موسٹلی اپنے دوست جتنے بھی ہمارے لیب ٹیکنیشینز ہیں, میں نے ان سے 1-2 جگہ پہ بات کی ہے, ہر ہاسپٹل کے ایڈمنسٹریشن کا نا ایک الگ کرائیٹیریا ہے. کسی جگہ پہ تو وہ کٹ جو ہے وہ آپ کو جو پی پی ایز دیتے ہیں وہ اسپیشلی جو ریکمینڈڈ ہے وہ یوز کرتے ہیں. کسی جگہ پہ وہ جو ہے کہ سب سٹینڈرڈ کٹ جو ہے وہ استعمال کی جا رہی ہے. پہلی بات. سب سٹینڈرڈ وائرس کو روک سکتی ہے, مطلب کہ کسی حد تک روک سکتی ہے, لیکن وہ کام نہیں کرتی. 400 میں بھی آتی ہے کٹ, وہ ہاں جی, وہ بالکل فیل ہے. جو 400 کی, 300 کی, 250 کی لیتے ہیں وہ ٹوٹلی فیل ہے.
اور وہ بالکل وائرس کو تو ہاں جی برائے نام ہے، وہ تو ہم جسٹ عام روٹین میں پہنتے ہیں. اگر کوئی ہیپیٹائٹس کے پیشنٹ کو اٹینڈ کرنا ہے یا کہیں کوئی کینسر کے پیشنٹ کو اٹینڈ کرنا ہے یا کوئی اتنا سیریس کنڈیشن کا پیشنٹ ہے روٹین میں جس کے ہم ٹیسٹ کرتے ہیں تو ہم اس کے لیے وہ کٹیں یوز کرتے ہیں. اسپیشل کٹس تو ان کرونا کے پیشنٹس کے لیے. تو جہاں تک ہماری بات ہے جب ہم سیمپلنگ کلیکشن کے لیے جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی بات ہے ہم اپنی کیئر سب سے پہلے امپورٹنٹ رکھتے ہیں. ڈیفینیٹلی بات ہے بہت سے لوگ اس پہ بھی ہمیں کریٹیسائز کرتے ہیں کہ جی آپ لوگ تو ڈیفینیٹلی بات ہے اتنا زیادہ شور مچانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگ بھرتی اس لیے ہوئے ہیں، آپ لوگوں نے حلف اسی چیز کے لیے ہوئے ہیں. ہم لوگوں نے الحمدللہ حلف لیا ہوا ہے اس چیز کا، ہم لوگوں نے بھرتی اس لیے ہوئے ہیں کہ عوام کی خدمت کرنی ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ اگر یہ لوگ پروٹیکٹ نہیں ہوں گے تو پھر عوام کی حفاظت کون کرے گا؟ اگر ڈاکٹر نرسز پیرامیڈکس محفوظ نہیں ہوں گے، اگر ان کو پراپر پی پیز نہیں دیے جائیں گے، ان کو پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ نہیں دیے جائیں گے، اگر یہ لوگ محفوظ نہیں ہوں گے، اگر اللہ نہ کرے آہستہ آہستہ اسی طرح سے آپ کے ہیلتھ پروفیشنل جو ہے وہ اس بیماری میں مبتلا ہوتے گئے، جیسے کہ ملتان میں ہوا ہے، لاہور میں بھی بہت سے ہمارے ہیلتھ پروفیشنل اس بیماری میں مبتلا ہو گئے ہیں، اسلام آباد میں ہوئے ہیں. تو اگر اس طریقے سے یہ لوگ بھی داخل ہوتے گئے اسپتالوں میں، ایڈمٹ ہوتے گئے، کوارنٹائن میں چلتے گئے، تو بعد میں ان اسپتالوں میں کام کون کرے گا؟ اس پر مزید بات کرتے ہیں، ڈاکٹر عاطف سے موقف لیں گے لیکن ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ناظرین دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. بیٹ اسپیشل پروگرام میں خصوصی طور پر جو میرے دو مہمان ہیں آج جن کا ڈائریکٹ ان پیشنٹ کے ساتھ تعلق ہے جو ان مریضوں کو کرونا کے مریضوں کو علاج معالجہ فراہم کرتے ہیں، ان کے ٹیسٹ کلیکٹ بھی کرتے ہیں. تو اگر یہی لوگ ہیلتھ پروفیشنلز ہی کرونا کا شکار ہوتے ہیں تو پھر بڑی خطرناک صورتحال ہے. ہم نے پی آئی سی کی خبر چلائی، وہاں پر ایک سینئر سرجن اس کا شکار ہو چکا ہے اور کئی ڈاکٹرز ہیں. ملتان نشر اسپتال میں بڑی تعداد میں لوگ جو اس کا شکار ہوتے چلے نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ لاہور میں، گجرات میں ایک سٹاف نرس اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، وہ بھی معاملہ ابھی تک مبینہ طور پر اس کا کوئی ٹیسٹ نہیں کیا گیا. پیشنٹ ڈیتھ ہو جاتی تو ٹیسٹ تو کیا جائے، باقی لوگوں کا بھی پتہ لگ سکے. اس طرح پنڈی میں تو بڑی تعداد میں جو ہے وہ اس پر جو ہیلتھ پروفیشنلز، ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف اس کا شکار ہو چکے ہیں. اگر ان کو واقعی کوئی معیاری کٹس فراہم کی جاتی تھی یا پھر ان کو جو ہے وہ ماسک دیے جاتے تو پھر یہ اس کا شکار کیوں ہوئے؟ اور بہت سارے ایسے لوگ تھے جو بلکہ نشر کا یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے ہاسٹل تک جو ہے وہ ڈاکٹر تھے وہ اس کا شکار ہو گئے ہیں. ڈاکٹر عاطف، تقریباً 122 کے قریب ہمیں پی آئی سی انتظامیہ نے موقف دیا ہے کہ جی انہوں نے اپنے ڈاکٹرز کا، نرسز کا، چونکہ ایک سینئر سرجن وہاں پہ وہ بھی اس کا شکار ہوا ہے، اس کا پازیٹیو آ گیا، اس کے ساتھ بہت سارے لوگ کام کر رہے تھے. تو سارے لوگ اگر ہیلتھ پروفیشنلز ہی اس کا شکار ہوتے چلے جائیں گے تو پھر مریض تو خود ہی اس کا کیسے ان کا علاج ہوگا؟ تو ایک بڑا مسئلہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کیوں ایسا ہوا ہے؟ انتظامیہ یہ کہتی ہے، وزیر صحت پنجاب یہ کہتی ہے کہ جی جن لوگوں کو کرونا کے ٹیسٹ میں پازیٹیو آئے ہیں، ہیلتھ پروفیشنلز، ڈاکٹرز، وہ فرنٹ لائن پہ نہیں تھے. اگر وہ بیک لائن پہ تھے، وہ شکار ہو چکے ہیں، تو فرنٹ لائن والوں کا کیا حال ہوگا؟ دیکھیں، سیاستدانوں نے سیاست کرنی ہے، انہوں نے ووٹ لینے ہیں. ہمیں ووٹ نہیں لینے، ہم نے وہ بات کرنی ہے جو گراؤنڈ کے اوپر موجود ہے. ہم نے پروفیشنل بات کرنی ہے، ہمیں نہ کسی کو دھوکہ دینا ہے نہ ہمیں دھوکہ دینے کی ضرورت ہے. یہ قوم سیاستدانوں سے 72 سال سے جھوٹ سنتی ہے یہ، اور میرے خیال میں ان کی باتوں پہ یقین نہیں کرتی. سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ وہ جرنلسٹ ہیں ماشاءاللہ جو گراؤنڈ کے اوپر کام کرتے ہیں. آپ خود ایمرجنسیز جاتے ہیں، لیبر روم جاتے ہیں، آپ وارڈ جاتے ہیں، اور آپ نے ساری صورتحال خود دیکھی ہے. ہم کوئی بھی غلط بیانی آپ کے سامنے نہیں کر سکتے. 2 مسائل ہمیں آئے. ہمیں ایک تو مسائل تھا کہ ہمیں حفاظتی سوٹ دیے ہی نہیں جا رہے تھے، ٹھیک ہے، اس کی یہ شروع کے اندر جس کے ہاتھ میں جو چیز آ رہی تھی وہ پہنتا تھا اور وہ جو پیشنٹ کو اٹینڈ کر رہا تھا. دوسرا مسائل آئے کہ جب دیے گئے تو وہ سب سٹینڈرڈ تھے، وہ اس قابل ہی نہیں تھے کہ وہ وائرس سے ہماری جو ہے وہ WHO کے سٹینڈرڈ کے مطابق وہ اس چیز کو، بیماری کو روک سکے. آپ یہ دیکھیں کہ 2 ڈاکٹر شہید ہو چکے ہیں، 1 نرس شہید ہو چکی ہے، اور آپ دیکھیں 50-60 کے قریب ڈاکٹرز جو ہیں وہ کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں. اب آپ چلے جائیں اس کے اندر ملتان کے اندر ان کی تعداد صرف ایک ہاسپٹل کے اندر 30-35 سے زیادہ بڑھ چکی ہے. اب وہاں باتیں کیا ہو رہی ہیں؟ وہاں باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ اس پورے ڈی جی خان کے اندر تو 18 نکلے ہیں ایک. اب وہاں باتیں ہو رہی ہیں کہ ان ہاسپٹلوں کو بند کر دیا جائے، سیل کر دیا جائے. تو جب ہیلتھ پروفیشنل اس میں انوالو ہونا شروع ہو جائیں گے، وہ بیمار ہونا شروع ہو جائیں گے، تو وہ آپ کو مجبوراً وہ سیٹ اپ بند کرنے پڑیں گے، وہ سیٹ اپ سیل کرنے پڑیں گے. تو مریضوں کے لیے تو بہت بڑی قیامت ہے یہ کہ ایک تو وہ بیمار ہوں اور ایک وہ جہاں اپنا علاج کروانا جا رہے ہیں وہ بھی سیل ہو جائے.
تو مریضوں کے لیے گورنمنٹ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ان کے ہیلتھ فیسلٹیز کھلی رہیں تاکہ مریضوں کو علاج ملے. اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اپنے ڈاکٹرز اور ہیلتھ پروفیشنلز کو بچایا جائے اس کٹ سے, اس وائرس سے. پوری دنیا میں, اچھا پوری دنیا میں ڈاکٹرز انفیکٹ ہوئے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پوری دنیا میں ریشو کیا ہے وہ اس کے پیشنٹس کی. پاکستان میں جو پیشنٹ کے حساب سے ریشو ہے وہ ہیلتھ پروفیشنل کی انفیکٹ ہونے میں بہت زیادہ ہے. پوری دنیا میں 1-2 لاکھ ہیں تو پھر آپ کو 600-700 وہ ملتے ہیں. یہاں اگر 3000 کیس ہیں تو آپ کو 100 کے قریب تو ہیلتھ پروفیشنل مل گئے. تو آپ اندازہ لگائیں اور یقین مانیں, چائنا کے اندر یہ رپورٹ ہوا کہ کرونا وائرس کے 75% پیشنٹ بغیر سمٹمز کے ہوتے ہیں, یعنی کہ انہیں کوئی سمٹم نہیں آتی لیکن وہ کرونا پازیٹیو ہوتے ہیں. یورپ کے اندر اس کی اسٹڈی کی گئی, انہوں نے کہا 80% پیشنٹ ہمارے وہ بغیر سمٹم کے تھے. اب مجھے خود بتائیں کہ اگر 100 کے قریب ہیلتھ پروفیشنل پازیٹیو آ گئے ہیں, کتنے بغیر سمٹم کے پھر رہے ہیں. اب میں چلا جاتا ہوں دوسری طرف, اس کو کرتا ہوں پیشنٹ کے حساب سے. اگر 3000 پیشنٹ ہے یا 7000 وہ سسپیکٹڈ پیشنٹ ہے تو کتنے بغیر سمٹم کے اس معاشرے میں پھر رہے ہیں اور سمٹم کو اور وہ کرونا پھیلا رہے ہیں. تو یہ تو بڑی کلیئر کٹ بات ہے کہ گورنمنٹ کا دونوں طرف فیلئر ہے. وہ جس چیز کو اپنی فتح بنا کے پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ مریض کم ہے, یہ چند دنوں کے اندر یہ میسیو آؤٹ بریک ہو سکتا ہے. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ انٹرنیشنل ادارے کہہ رہے ہیں, انٹرنیشنل ریسرچرز کہہ رہی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب پھر کیا جو پنجاب حکومت یا حکومت پاکستان ہے تو ان کے پاس ان کو کون لوگ, کیا ٹیکنیکل لوگ یا پروفیسر ڈاکٹرز کے ساتھ انہوں نے کنسلٹ نہیں کیا, یا WHO کے لوگ یا یونیسیف؟ دیکھیے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. پچھلے دنوں ہماری محترم عدلیہ نے یہ کہا کہ آپ OPDs کھول دیں. جب گورنمنٹ نے تمام کے تمام ہیلتھ پروفیشنل سے سجیشن وہ لی, مشورہ کیا, تو ان کا کیا جواب تھا؟ مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں کھولنا چاہیے, نہیں کھولنا چاہیے. لیکن پھر وہی بات, گورنمنٹ کس طرح فیصلے کرتی ہیں دیکھیں, لیکن اس کا رزلٹ کا نکلا, کہیں نہ کہیں اوپن ہوتی رہی, کہیں کبھی OPD اوپن ہو گئی, کبھی بند ہو گئی. ہم ہیلتھ پروفیشنلز کو شاید لاسٹ پہ کنسلٹ کیا جاتا ہے, پہلے فیصلے کر کے کنسلٹ کر لیے جاتے ہیں. اگر آپ ان چیزوں کو ہیلتھ پروفیشنل پہ چھوڑ دیں, ہیلتھ پروفیشنل کو اہمیت دیں کہ ہیلتھ سسٹم کو کیسے رن کرنا ہے, تو یقین مانے پولیٹیشین کو نہ دیں. پولیٹیشین کوئی بھی ہو, چاہے وہ انجینئر پولیٹیشین ہو, چاہے وہ ڈاکٹر پولیٹیشین ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا کہ آپ کی جو منسٹر ہیلتھ ہے وہ بھی تو ڈاکٹر ہے. میں نے آپ کو, مجھے پتا تھا یہ کوشچن آنا ہے, ٹھیک ہے, اس لیے میں نے اس کا پہلے ہی جواب دے دیا کہ پولیٹیشین ہوتا ہے, چاہے وہ انجینئر ہے, پہلے وہ ڈاکٹر بھی ہے, چاہے وہ. دیکھیں سر, پولیٹیشینز کی اپنی ایک ڈائنامکس ہوتی ہیں, اس کی اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں. میں آپ یہ سمجھتا ہوں کہ پولیٹیشینز کہیں بھی اس قابل نہیں ہوتے, یا وہ بول سکتے نہیں ہیں, یا اتنے کمزور ہوتے ہیں کہ وہ سچ بول سکیں. ان کو اپنی سیٹ ریٹین کرنی ہوتی ہے, انہیں اپنی پارٹی میں فلرش کرنا ہوتا ہے. ہم جو پروفیشنلز ہیں ہمیں کسی کا ڈر نہیں ہوتا, ہم نے جو بولنا ہے وہ سچ بولنا ہے, ٹھیک ہے. تو اس لیے میں تو بڑا کیٹیگوریکلی اس چیز بلیو کرتا ہوں کہ جتنے ادارے ہیں آپ ٹھیک ہے پولیٹیشین کے تھرو آپ وہ قانون سازی کر لیں, لیکن جب تک وہ ہیلتھ پروفیشنل, پیور ہیلتھ پروفیشنل کی صحیح رائے سے, زبردستی کی رائے سے نہیں, ان کے اوپر ٹرانسفر کرنے کی تلوار لٹکا کے, انہیں ٹرمینیٹ کرنے کی تلوار لٹکا کے نہیں, انہیں آزاد ان کی رائے لیں گے تو چیزیں بہت بہتر. ڈاکٹر صاحب, وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب کا ایک بڑا جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ ہم جو ہے وہ تشخیصی ٹیسٹ کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت بڑھا رہے ہیں, اور تقریباً 8 نئی لیب بھی بنا رہے ہیں, اور تقریباً اب روزانہ کے قریب 10,000 جو روزانہ ٹیسٹ کیے جائیں گے کورونا کے. تو ہمارے پاس اتنی ایبلٹی ہے کہ روزانہ 10,000 ٹیسٹ کر لیے, پھر تو بہت زیادہ ہمارے پاس فیسلٹی ہے کہ ہم تو چیک کر لیں گے کتنے کورونا. نوید بھائی, میں یہ سمجھتا ہوں ان سارے سینیریو کے اندر میں نے وزیر اعلیٰ پنجاب جو عثمان بزدار ہیں ان کا بڑا پازیٹیو رول دیکھا ہے, ان کا بڑا انکریجنگ بیہیویئر ہے. وہ شو بازی کرنے کی بجائے انہوں نے کچھ ریئل انسینٹیوز لیے ہیں, جبکہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا ٹوٹل فیلئر دیکھا ہے. مسئلہ صرف یہ ہے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو بتانا ہے کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے اور کیا چیزیں چاہیے, لیکن ہیلتھ پنجاب کا اتنا فیلئر ہے کہ جو آج جس چیز پر ہم پہنچ رہے ہیں 10,000 پر ڈے کے حساب سے, یہ ہمیں اقدامات 3 ماہ پہلے کر لینے چاہیے تھے. اگر ہم یہی اقدامات 3 ماہ پہلے کر لیتے تو یقین مانے آج ہمارے پاس ایک پازیٹیو کیس نہ ہوتا. ہم اس میں بہت لیٹ ہیں. اب اگر ہم کہیں کہ یہ جو اقدامات ہیں ہمیں مددگار ثابت ہوں گے تو نہیں ہوں گے. اب وائرس ڈیسائیڈ کرے گا کہ اس نے ہمارے ساتھ کیا کرنا ہے. چھوڑ دیا نا, اب ہم نے وائرس پہ چھوڑ دیا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب یہ چیزیں ہوتی ہیں, وائرس کی مرضی ہے, وائرس کی مرضی, اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے. نوید بھائی میں بتاتا ہوں, اب یہ جو ٹیسٹ ہے نا, اگر ہم 3 ماہ پہلے کرتے تو یہ اسکریننگ ہیلپ فل ہوتی.
जो इक्का दुक्का केसेस होते हैं हम फौरन लेते हैं, उन्हें आइसोलेट करते हैं। अब ये जो टेस्ट हैं ये हेल्पफुल नहीं होंगे, ये डिटेक्ट करेंगे अपने आपके जो पेशेंट को कोई वायरस से फैल चुका है, ये डिटेक्ट करेंगे, उन्हें आप इलाज करेंगे और आपका हेल्थ सिस्टम चोक होगा। उसके पास क्या रिजल्ट होगा अल्लाह बेहतर जानता है। शोएब अनवर चौधरी साहब, ये बताएं कि आपको क्या मसाइल के हैं? आपके बहुत सारे लोग मुझे रोजाना की बुनियाद पर मैसेज करते हैं, नर्सेज ज़रूरी हैं जी, हमें तो बिल्कुल पूछा ही नहीं जा रहा, हम फ्रंट लाइन पे हैं, हमें जो जनाब मुख्तलिफ इंतज़ामिया की जानब से मुख्तलिफ अस्पतालों का जो कुछ छुट्टियों का रखा गया शेड्यूल, उसमें वो कहते हैं जी कि हमें जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा, और बहुत सारे दर्जा चहारम भी परेशान लोग हैं। तो क्या आप समझते हैं कि इनके मसाइल कोई आपने उठाए हैं आला सतह पर? सबसे देखिए, पहला तो इशू ये है कि 27 फरवरी को कराची में जब पहला केस रिपोर्ट हुआ तो आप ये देखें कि क्या आपके हेल्थ डिपार्टमेंट ने उतने सफिशिएंट इंतजाम कर लिए थे? नहीं किए। हमारा एक अलायंस बना था, ग्रैंड हेल्थ अलायंस बना था, क्या मराद है अभी या नहीं? स्टार्ट में हमने बनाया ना, जिसके थ्रू अब तक हमारे जो इश्यूज हैं वो सारे एक स्ट्रीमलाइन हुए, अब तक हल हो रहे हैं आप। और उसके बनाने की वजह से आज हमें पता है कि जो उस वक्त हमने ग्रैंड हेल्थ अलायंस बनाया था ना, उसका हमें ये फायदा हुआ कि आज हमारे जो हेल्थ प्रोफेशनल डायरेक्ट पेशेंट को डील कर रहे हैं ना, उनको अगर कोई N95 एक आधा मास्क मिल जाता है तीसरे चौथे दिन बाद, या उनको कोई एक किट मिल जाती है, तो ये उसी की ही मरहून मिन्नत है। अदरवाइज ये हुकूमत, हाँ जी, अदरवाइज तो ये हुकूमत के बस में होता तो ये हमें वो भी शायद प्रोवाइड ना करती। मैं बड़ा कैटेगोरिकली कहता हूँ नवीद भाई, हमारा प्रेशर ना हो तो ये सब इकदाम ना, बिल्कुल एग्जैक्टली, हमारा प्रेशर ना हो तो ये लोग बगैर हमें ग्लव सूट के उनको करते हैं। ये हमारा प्रोफेशन है कि प्रेशर है कि मरीजों को भी कुछ ना कुछ मिल रहा है। कह दिया गया था कि आपको जरूरत नहीं है, शुरू में तो हमें ये अब मैं डॉक्टर आसिफ की बात काट रहा हूँ, अगर हमें जरूरत नहीं है ना तो हमारे ऑनरेबल इस हमारी जो जितनी भी कबीना है माशाल्लाह 8 से 10 डॉक्टर हजरात हैं, जिसमें डॉक्टर फरदौस आशिकवान है, वो भी माशाल्लाह FJ की ग्रेजुएट हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, वो भी FJ की ग्रेजुएट हैं। तो क्यों नहीं वॉलंटियरली आ रही? आए वॉलंटियरली आन के कहें जी हमें तो किसी चीज की जरूरत नहीं है, ना हमने PPEs पहनने हैं, ना हमने मास्क लगाना है, ना ग्लव्स पहनने, हम पेशेंट अटेंड करते हैं, तो वो हमारे लिए काबिल एहतराम है। अगर हमें इन चीजों की जरूरत नहीं है तो फिर उनको भी नहीं है। डॉक्टर साहब, जना अस्पताल में वो एक स्टाफ नर्स ने एक वीडियो बना ली बेचारी ने, और वो उनको कोई इंतहाई घटिया किस्म का मास्क दिया गया जो कि सर्जिकल मास्क था ही नहीं। वो शायद उन्होंने कोई जो आप पट्टी करते हैं वो लगा के साथ वो 2 लगा के तो जो है ना उनको दे दिया, और पूरे अस्पताल में उन्होंने बांट दिया। वो हमें खबर मिल गई, हमने खबर चला दी, बल्कि वो मैंने खबर ब्रेक की, उसके बाद बाकी मीडिया भी आ गया उसके ऊपर। तो अब हुआ ये कि इन्होंने वो सारे इकट्ठे करके उसके बाद स्टॉक वापस दे दिया और कहा जी हमारे पास तो ये स्टॉक नहीं है। सर, मैं अब उस नर्स को बेचारी को थ्रेट किया जा रहा है, उसका क्या कसूर है? उसने यही कहा ना कि जी मुझे ये मास्क है, हम खुद हेल्थ प्रोफेशनल हैं और हमें अगर ये नहीं पता कि ये मास्क सर्जिकल मास्क है या नॉन सर्जिकल मास्क है तो फिर हमें तो जनाब फायदा किस चीज का? हम सर अब देखें मेरी बात सुने, अब जो 90% आपके सरकार के हॉस्पिटल ऐसे हैं जहां पे सब स्टैंडर्ड चीजें आ रही हैं, मार्केट में इतनी ज्यादा सब स्टैंडर्ड चीजें आ गई हैं कि आप सोच नहीं सकते। होता क्या है कि हमारे जो परचेज डिपार्टमेंट वाले हैं वो जो जेन्युइन एक्चुअल चीज है वो लेने की बजाय, क्योंकि वो तो डेफिनेटली बात है जो एक्चुअल चीज है उसकी कॉस्ट भी ज्यादा होती है और वो मिलती भी मुश्किल से है और वो अहम होती है एक पेशेंट को अटेंड करने के लिए, ये वो लेने के लिए की बजाय जो बल्कि मकदार में इनको चीजें मिलती हैं, जो सब स्टैंडर्ड चीजें मिलती हैं, वो ला के जो हॉस्पिटल में सप्लाई करते हैं। और जो आवाज खाता है, अब जो आवाज उठाता है डेफिनेटली बात है उसको या तो फिर ये क्रिटिसाइज करते हैं या फिर उसकी कोई ड्यूटी चेंज कर दी या उसके ऊपर कोई इलीगल इंक्वायरी बना दी या उसके ऊपर किसी पेशेंट की तरफ से कोई एलिगेशन लगा दिया और उसकी कोई इंक्वायरी लगा दी और उस बेचारे को उस चक्कर में फंसा देते हैं। हमारी बीएंगे क्योंकि हम मेंबर हैं सब ग्रैंड हेल्थ अलायंस के, पैसे नहीं है, बजट नहीं है देने के लिए, सब कुछ है, क्योंकि चीफ सेक्रेटरी पंजाब कहते हैं हमने इतना स्टॉक दिया। सर सब कुछ है। पहली बात तो ये कि जो चाइना से आपके पास सामान आया, जर्मनी से आपके पास सामान आया, उसमें से एक चीज भी किसी सरकारी हॉस्पिटल में नहीं मिली। अगर किसी को मिली भी होगी तो बहुत शादो नाज़िर इस्लामाबाद में किसी एक आधे वार्ड में मिल गई या बहुत ज्यादा हाई लेवल पे किसी एक आधे वार्ड में मिल गई, अदरवाइज नहीं मिली। लोकल लेवल पे यह है कि आप किसी हॉस्पिटल के गेट पे चल जाएं, गार्ड आपका बगैर किट के खड़ा है, बगैर मास्क के खड़ा है, आपके वहां के वार्ड बॉय को देख लें जो पेशेंट लेके जा रहा है, आगे आप इमरजेंसी में या ओपीडीज में देख लें आपको मोस्टली डॉक्टर्स, नर्सिस, पैरामेडिक्स, हेल्थ प्रोफेशनल बगैर किट मास्क के नजर आएंगे।
اگر کوئی اکا دکا نظر بھی آ رہے ہیں تو یہ وہ لوگ ہیں جن کو مخیر حضرات نے یا وہاں کے لوکل جی ایچ اے نے ارینج کر کے یا وہاں کے لوکل ڈاکٹر پیرامیڈ نے ارینج کر کے دیے. حضرات بھی جو ہے وہ کچھ دے رہے ہیں, ورنہ جو ہے وہ جی ہم تو مخیر حضرات کے بالکل شکر گزار ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے ہیلتھ پروفیشنلز کو سپورٹ کر رہے ہیں, ہمیں کچھ نہ کچھ مل رہا ہے. جبکہ حکومت کی طرف سے یہ کلیئر کٹ آرڈرز ہیں کہ جو لوگ ڈائریکٹ کرونا پیشنٹس کو ڈیل کر رہے ہیں ان کو جسٹ پی پیز دیے جائیں گے. ادروائز اگر کسی کے پاس سے گزر کے جا رہا ہے کرونا پیشنٹ, ہمیں تو نہیں پتا کہ وہ سسپیکٹڈ ہے یا کہ وہ کنفرم ہے, اس نے پوری ایمرجنسی کا راؤنڈ کیا ہے, اس نے پورے او پی ڈی کا وزٹ کیا ہے, اس کے بعد جا کے وہ آئسولیشن میں ایڈمٹ ہو گیا ہے, تو وہاں جو سٹاف اٹینڈ کر رہا ہے اس کو تو پوری پی پیز مل گئی ہیں. لیکن جن جن لوگوں کے پاس سے وہ گزر کے گیا ہے کیا ان کو ضرورت نہیں ہے؟ اٹس مین کہ جو ہسپتال کے اندر عملہ کام کرتا ہے. مزید بات کرتے ہیں کہ بریک لیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ناظرین بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین کرونا کے حوالے سے جو سرکاری اسپتالوں میں انتظامات کیے گئے ہیں اور جو ہیلتھ پروفیشنلز کے جو ہے وہ تحفظات ہیں وہ ابھی تک دور نہیں ہو سکے, حالانکہ تقریباً لاک ڈاؤن میں تصحیح بھی کر دی گئی ہے اور اس کو جزوی جو لاک ڈاؤن تھا اس میں نرمی بہت زیادہ حد تک کر دی گئی ہے, اور بہت سارے ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو جو سیکٹریز ہیں ان کو بھی بلا لیا ہے اور تقریباً کام چلنا شروع ہو چکا ہے. ابھی بھی جو ہے وہ ہیلتھ پروفیشنلز جو ہے وہ اس بات کا جو ان کو ہمیشہ یہ تحفظات رہے ہیں کہ جو ان کو چیزیں یا ان کو پی پی ای کٹس یا ان کو جو ہے وہ ماسک N95 تو ملتا ہی نہیں ہے. تو اس سارے سینیریو میں مزید بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر عاطف مجید چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب, اب جزوی لاک ڈاؤن تقریباً نرمی پیدا کر دی ہے, تو آپ نے یہ پہلے بھی بتا دیا کہ یہ بڑا جو فیصلہ کیا ہے حکومت نے, اب وائرس نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ کیا کرے گا. تو کوئی گرمی کا امپیکٹ پڑ جائے گا, شاید ہماری جان چھوٹ جائے. دیکھیں ہم تو بات کرتے ہیں جو ریسرچ ہے, جو میں نے لیٹسٹ ریسرچ پڑھی ہے اس کے اندر یہ بڑا کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ اگر بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے, بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے 40 سے اوپر, آپ کو پتا ہے ہماری گرمی تو بہت زیادہ ہی ہوتی ہے یہاں پہ. اچھا, وہ اس کے اندر اس کی پریولنس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا, اس کی ویرلنس کے اوپر فرق پڑ سکتا ہے. یعنی کہ ایک جو وائرس ہے وہ کم خطرناک ہو سکتا ہے, کم خطرناک ہو جائے گا, لیکن وہ افیکٹ نہیں کرے گا. یہ اس کے اوپر لیکن اگر سردی بھی آنی ہے تو اگر وہاں تک اگر یہ رہا تو, اور اگر یہ گرمیاں نکل گئیں اور کیا اس کا نام ہے آگے سردیاں آ گئیں اور یہ وائرس کی ہم پراپر ویکسینیشن نہ تلاش کر سکے تو شاید ہمیں ہر سال اسی ڈرل سے گزرنا پڑے. اس کا ایک ہی حل ہے کہ ہماری گورنمنٹ کو اب ہیلتھ سسٹم کو امپورٹنس دینا پڑے گی. آپ نے کبھی غور کیا کہ امریکہ کو کیوں کولیپس کیا ہے؟ امریکہ نے اپنا ہیلتھ سسٹم پرائیویٹائز کر دیا ہوا تھا. آج امریکن کولیپس کر گئے. آج جس سسٹم کی ہم مثالیں دیتے تھے, ٹھیک ہے کہ بھائی وہ سسٹم بہت اعلیٰ ہے, اس سسٹم پر لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں. اور نوید بھائی آپ اس چیز کے گواہ ہیں کہ بینگ اے ینگ ڈاکٹر ہم اس کرٹیسزم کا ہم نے بہت سالوں پہلے سٹارٹ کر دی تھی کہ جیسے آپ پرائیویٹائزیشن کریں گے, پرائیویٹائزیشن ایک کمانے کا عمل ہو جائے گا, وہاں پیشنٹ کیئر نہیں ہوگی. وہاں ڈاکٹرز کو اچھی پیز ملتی ہیں, ڈاکٹر کو شاندار فیسلٹیز ملتی ہیں, اس لیے انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن پیشنٹ کیئر جس لیول کی آج کل ہے وہ امریکہ ایکسپوز ہو گیا. اور آپ دیکھیں کہ ان کے جو برکی صاحب ہیں, نوشیروان برکی صاحب, جو یہاں پرائیویٹائزیشن کا عمل لے کے آئے تھے پاکستان کے اندر, وہ جیسے کرونا آیا ہے وہ غائب ہیں. ایم پی ایکٹ کے اوپر بھی پرائیویٹائزیشن کا جو سسٹم ہے یہ وہی سے لے کے آئے ہیں. اور وہ برکی صاحب یہاں پرائیویٹائزیشن کا سسٹم بل پاس کروا کے اب جب سے کرونا آئے ہیں امریکہ کے اندر سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن وہ ینگ ڈاکٹر جنہوں نے مار کھائی ہے, جنہوں نے پولیس کا تشدد برداشت کیا ہے, جنہوں نے اپنی گالیاں کھائی ہیں اس قوم سے, قوم نے سے کیا کچھ نہیں کہا, قوم نے سے کسائی کہا, قوم نے سے انہیں بیڑیا کہا, انہیں جانور کہا, کیا کچھ نہیں کہا. آج وہ ینگ ڈاکٹرز اپنی جانیں بھی دے رہے ہیں اور فرنٹ لائن کے اوپر انہیں ٹریٹ کر رہے ہیں. تو یہ تو بڑی کلیئر کٹ بات ہے کہ سسٹم کا ہمیں سسٹم بنانا پڑے گا, ہمیں ہیلتھ کو امپورٹنس دینی پڑے گی. اگر ہیلتھ ہے, آج اس اکانومی کو 200 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے. اگر یہ اس ہیلتھ سسٹم کے اوپر 20 ارب لگا دیتے تو 200 ارب کا نقصان نہ ہوتا. پوری دنیا کے کتنے بڑے بڑے بلینئرز ہیں, انڈیویجول لوگ کس طرح امیر ہو رہے ہیں. ہر سال 200 بلین جو 200 لوگوں کا اضافہ ہو جاتا ہے جو کہ بلین ہولڈرز ہیں, بلینئر ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ ہیلتھ سسٹم کے اندر پوری دنیا انویسٹمنٹ کم سے کم کرتی جا رہی ہے. اس کا رزلٹ دیکھ لیں آپ کہ آپ کے سامنے کیا ہوگا. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ ینگ ڈاکٹر سے ایک بات آگے نکلی کہ آج کل جو فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹس ہیں, پتہ لگا کہ ان کا جو ہے وہ 1 سال ضائع ہونے کا خدشہ ہے, تو یہ کیا معاملہ ہے؟ لیکن یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز ان کے بھی اپنے وہ ایک ان کی پالیسیز ہیں. آپ کوئی کسی بھی انسٹیٹیوشن کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ تلوار لے کے آپ اپنے بچوں کے گلے کاٹنے شروع کر دیں. اب ہیلتھ آپ فائنل ایئر ہے, اب ان کے جو سپلی ہولڈر ہیں, کسی کی ایک
सब्जेक्ट में सप्ली है, किसी की 2 सब्जेक्ट में सप्ली है, कोई 1 नंबर से फेल है, कोई 2 नंबर से फेल है, कोई 3 नंबर से फेल है, वो नालायक लोग नहीं है। वो मेडिकल एजुकेशन इस तरह की है कि अगर आप 100% पढ़ के भी जाएंगे, मेहनत करके जाएंगे, तो रिजल्ट आपके हाथ में नहीं है। तो इतनी टफ, इतनी मुश्किल एजुकेशन है। अब देखें कि उनकी सप्ली नहीं हो रही। जो एनुअल वाइज लोग हैं उनकी हाउस जब स्टार्ट हो गई है, वो एक खतरा है कि इनका पूरा साल जाया हो जाएगा, पूरा साल। एक तो बेचारे कोरोना के डिप्रेशन में है और एक अपने फ्यूचर के डिप्रेशन में है। और मैंने सुना है कि वो यूनिवर्सिटी यूएचएस में गए तो उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई, यानी कि उन्हें कहा गया कि अगर आपका 1 साल जाया होता है तो हो जाए, क्या फर्क पड़ता है। 600-700 लोग हैं, 600-700 यंग डॉक्टर्स हैं, तो बच्चे हैं। आप कुछ कर रहे हैं उनके लिए? देखिए, हम तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं। आज हम गवर्नर साहब के पास भी उनको लेके गए हैं, गवर्नर साहब के सामने भी हम लोगों ने ये रिक्वेस्ट पुट की है, कहीं उन बेचारों की सुनवाई हो जाए। देखिए, हम सब लोग एक कोरोना के एक मेंटल स्ट्रेस से गुजर रहे हैं, लेकिन उन बच्चों का देखें कि जो कोरोना भी बर्दाश्त कर रहे हैं और अपना 1 साल जाया होना भी बर्दाश्त कर रहे हैं, वो पूरा। और मेडिकल और बहुत सारे डॉक्टर्स उनमें से भी फ्री अपनी सर्विसेज दे रहे हैं टेलीमेडिसिन के ऊपर। यस, बिल्कुल ठीक है। और वो बहुत सारे उसमें जो यंग बच्चे हैं, जब अदलिया ने कहा कि 4th ईयर फाइनल ईयर को लेके आए, तो उनमें बहुत सारे बच्चे टेलीमेडिसिन के अंदर, इवन प्रैक्टिकल इमरजेंसीज के अंदर फ्री वॉलंटरली अपनी खिदमत दे रहे हैं। तो ये तो उनके साथ बहुत बड़ा जुर्म है। देखें, आप इटली में जाएं, देखें, इटली ने अपने डॉक्टर्स की कमी पूरी करने के लिए तमाम के तमाम डॉक्टर्स को हायर कर लिया और बच्चों को जिनके एग्जाम पास नहीं थे उन्हें प्रमोट कर दिया। आप बाकी मुल्कों में भी देखें, इस तरह की मिसालें मिलती हैं। हमारे यहाँ पर भी किया है, लेकिन वो सेकेंडरी लेवल के ऊपर जो है वो स्कूल, उनको कहा है कि उनको आप प्रमोट करें अगली क्लासेस। देखिए, कोई ना कोई जामिया मनसूबा तो बनाना पड़ेगा यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज को। चाहे ये इस तरह का मनसूबा बनाए कि उनके पेपर्स जल्दी लें, ठीक है, ताकि उनका साल जाया ना हो, या चाहे उन्हें प्रमोट करें या ग्रेस मार्क्स दें, कुछ भी करें। ये ग्रेस मार्क्स पहले भी मिलते रहे हैं। 700 स्टूडेंट्स हैं उनको, तो आप एक जो एसओपी है कोरोना को, उसके तहत भी आप एग्जाम ले सकते हैं। 100% ये जा सकते हैं अगर आप चेयर्स के ऊपर फासला रख के। और तमाम एडमिनिस्ट्रेशन दायरे जितने भी हैं उनको तो सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि आप आए। तो ये इनकी नाअहली है। अगर ये उन बच्चों को नहीं टैकल कर पा रहे तो वो ये इनकी नाअहली है कि ये उनका 1 साल जाया करने के ऊपर तुले हुए हैं। शुएब साहब, बताइएगा कि आप जब सैंपल लेते हैं पेशेंट का, तो लामात क्या होती हैं बुनियादी तौर पर? क्या लग रहा है आपको, जितने पेशेंट आते हैं वो बिल्कुल ठीक नजर आ रहे होते हैं सामने? पेशेंट दिखने में बज़ाहिर अब तक जितने पेशेंटों को मैंने एक्सपोज किया है या जिनका मेरे साथ एक्सपोजर हुआ है, तो वो दिखने में तो ऑलमोस्ट हैं, वो स्टेबल ही हैं पेशेंट। कोई इतने अल्लाह रहम करे क्रिटिकल सिचुएशन उनकी नहीं है। लेकिन जब हमने उनसे बात की है, बहुत क्लोज होकर उनसे डिस्कस किया है, तो सबसे पहली जो उनकी अलामत होती है वो बुखार की है। किसी को 101 है, किसी को 102 है, तक रहता है। और 3-4 दिन वो यही बता रहे होते हैं हिस्ट्री के 3-4 दिन से बुखार है, देन उनका गला खराब हुआ है और साथ ही जिस्म में दर्दें स्टार्ट हो गई हैं। और जब उन्होंने चेक करवाया है तो डेफिनेटली बात है, जो हमारे प्रैक्टिशनर वहाँ बैठे होते हैं, हेल्थ प्रोफेशनल्स होते हैं, तो उन्होंने उनको एज ए कोरोना सस्पेक्टेड समझ के एडमिट कर लिया। ठीक है। और उनमें से बहुत सारे लोग जो हैं वो पॉजिटिव भी होते हैं जब उनकी रिपोर्ट्स जाती हैं। कितनी देर बाद रिपोर्ट आ जाती है? मेरा यहाँ पे बीट स्पेशल प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से ये एक मुतालबा भी है हुकूमत से कि कम से कम जो आपने ये PCR सिस्टम स्टार्ट किया है या जो इनके जो टेस्ट जाते हैं, उनका रिपोर्टिंग टाइम एज अर्ली एज पॉसिबल होना चाहिए। पेशेंट्स के जब सैंपल जाते हैं तो डेफिनेटली बात है वो 72 आवर्स और सम टाइम तो 4-4 दिन भी लग जाते हैं। पेशेंट अवेटेड का होता है इस चीज में कि वो रिपोर्ट आए तो उसका फैसला हो। अगर तो पेशेंट सस्पेक्टेड होगा तो डेफिनेटली बात हो उसको घर में क्वारंटाइन करना पड़ेगा, छुट्टी दी जाएगी, उसकी जमानत हो। हाँ, जमानत हो। आप ये कह सकते हैं कि डेफिनेटली बात है जब हमारे पास पेशेंट क्वारंटाइन में आता है तो वो अलग कमरे में हम उसको अकेला रखते हैं, 3 से 4 दिन के लिए उसको बंद रखना पड़ता है। तो जब उसकी रिपोर्ट जल्दी नहीं आएगी तो बेचारा इसी टेंशन में रहता है कि यार मैंने पता नहीं कितने दिन यहाँ बंद रहना है। उसका यही होता है कि उसकी रिपोर्ट नेगेटिव आ जाती है तो फिर उसको डिस्चार्ज कर देते हैं। हमारे कंसल्टेंट जो होते हैं वो 14 दिन के लिए घर में जाके उसको बंद होना पड़ता है, क्वारंटीन करना पड़ता है अपने आप को। तो अगर उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आती है तो फिर वो 14 दिन के लिए हमारे पास रहता है और 14 दिन बाद हमारा जो है दोबारा स्टाफ उसका रिपीट करवाता है टेस्ट। 2 टाइम उसके टेस्ट रिपीट होते हैं। लेकिन चूंकि रिपोर्ट्स जो है उनका जो टाइम है वो बहुत डिलेइंग है, जिसके लिए पेशेंट को तो वेट करना ही पड़ता है। और वहाँ चूंकि बेड ऑक्यूपेंसी भी रहती है, रूम भी जो है वो ऑक्यूपाइड रहते हैं और उसके साथ साथ स्टाफ जो है वो भी डेफिनेटली बात इसी टेंशन में होता है कि यार कब इसकी रिपोर्ट आएगी, कब ये पेशेंट यहाँ से क्लियर होगा, इसका फैसला होगा। और इसके साथ साथ मैं ये एक स्पेशल मैसेज है मेरा हमारे तमाम हेल्थ डिपार्टमेंट को, बल्कि रिक्वेस्ट है और पुरजोर मुतालबा है कि जितने भी हमारे हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं
उनको कैटेगोरिकली उनकी कैटेगरी बनाई जाए, उनको एक लिस्ट में तरतीब दिया जाए कि उन सब के टेस्ट कोरोना के मस्ट करवाए जाएं। वो तो तकरीबन आपके पॉजिटिव, अल्लाह ना करे positive आ नहीं जाएंगे। सर, अल्लाह ना करे, हम ऐसा मतलब कि अल्लाह ताला हमें इस बीमारी से बचाए। लेकिन जो लोग सबसे पहले पेशेंट्स को अटेंड कर रहे हैं, HDU वार्ड में हैं, ICUs में हैं, या कोरोना आइसोलेशन वार्ड में हैं, या कन्फर्म पेशेंट्स को डील कर रहे हैं, सबसे पहले उन लोगों के टेस्ट करवाए जाएं। उसके बाद जो एमरजेंसीज में या आउटडोर्स में अपनी ड्यूटियाँ सर्कुलेशन में दे रहे हैं, उनके टेस्ट करवाए जाएं। उसके बाद जो अस्पताल की एडमिनिस्ट्रेशन में लोग हैं, या जो वार्डों में ड्यूटीज दे रहे हैं, या किसी ना किसी तरीके से वो हेल्थ सिस्टम के साथ अटैच हैं, तीसरे नंबर पे उनके टेस्ट करवाए जाएं। ये ना हो, अल्लाह ना हो कि ऐसा ना कल को कोई काम पड़ जाए कि वो जो स्टाफ है, जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, इनको डील करने वाले हैं, 6 महीने बाद या 4 महीने बाद पता चले कि इनमें से 80% लोग तो पॉजिटिव हैं, हाँ, जिसकी वजह से उनकी फैमिलीज को, उनके रिश्तेदारों को और बाकी लोगों को भी फैल जाए। तो इस चीज को बचाने के लिए बेहतर है कि आप पहले ही इन चीजों को टेस्ट करवा लें, और जो स्टाफ इस चीज में मुब्तला हो तो डेफिनेटली बात है उसको भी क्वारंटीन किया जाए, उसकी भी ट्रीटमेंट करवाई जाए। आप इस तजवीज को क्या समझते हैं? इंटरनेशनल गाइडलाइंस हैं कि मैसिव स्क्रीनिंग की जाए। जो शेख भाई ने बात की, बिल्कुल ठीक बात की। इसका एक ही हल है, मैसिव स्क्रीनिंग करके जो केसेस हैं उन्हें क्वारंटीन किया जाए, आम सोसाइटी से अलग किया जाए। नॉन सिम्टोमेटिक पेशेंट अगर आम आवाम के अंदर फिर रहा है तो वो एक बम है, वो फट रहा है और लोगों को तबाह बर्बाद कर रहा है, लोगों को पता भी नहीं चल रहा। तो ये तो बड़ी एक जेन्युइन सजेशन है, इस पर तो अमल करना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान की जितनी आबादी है, अगर हम 10,000 पर डे पे पहुंच जाएं तो याद रखिएगा हम फिर भी उन ममालिक में शामिल हैं जो सबसे कम टेस्टिंग कर रहे हैं। सबसे कम टेस्ट दुनिया के अंदर ये 5-5, 6-6 लाख पर डे तक पहुंच चुके हैं। यूरोप के अंदर हम इंडिया में चले जाएं तो वो 1 लाख पर डे तक पहुंच चुके हैं। 1 लाख, ठीक है। तो हमारे टेस्ट ही नहीं, अभी तो हम लोग टेस्ट ही नहीं कर रहे, अभी तो हम लोग ये कह रहे हैं इस तो चीज फिर हम ये कैसे तस्वर कर रहे हैं कि जी कोरोना की जो है वो ग्राफ नीचे आ रहा है और हम जो है आप टेस्ट करें, आपका अल्लाह माफ करे आपका ग्राफ सबसे ज्यादा होगा। आप तो टेस्ट ही नहीं ना करते, आपके जो सैंपल जाते हैं 4-4 दिन अभी भी जो है वो रिपोर्ट आती टेस्टिंग कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी। बिल्कुल बढ़ानी पड़ेगी, और इसको आपको हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे स्टार्ट करना पड़ेगा। डॉक्टर आतिफ साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। शोएब अनवर चौधरी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आपको जो मसाइल थे हमारे प्रोग्राम के जरिए हकाम बाला तक पहुंचेंगे, इंशाल्लाह शुक्रिया सर। कोशिश करेंगे कि इनको हल भी करवाएं। नाज़रीन, बीट स्पेशल प्रोग्राम में उन हेल्थ प्रोफेशनल्स के मसाइल को उजागर किया गया ताकि जो लोग बेचारे फ्रंट लाइन पे या बैक लाइन पे काम कर रहे हैं सरकारी अस्पतालों में, उनके मसाइल को यकीनी तौर पर हल किया जाए। ये रोज़ाना की बुनियाद पर हम खबरें भी चलाते हैं जनाब। मकसद सिर्फ ये नहीं होता कि हुकूमत के ऊपर तनकीद करना, मकसद ये होता है कि हुकूमत के सामने वो चीज़ जाए और उसके ऊपर अमल दरामद हो और उनको पता लगे कि ये जो शॉर्ट कमिंग्स हैं इसको पूरा करना है। तो नाज़रीन, आज इस बीट स्पेशल में जो ख़ासतौर पर लाइट हेल्थ प्रोफेशनल्स और डॉक्टर्स की जानब से ये भी मुतालबा किया गया कि उनके सरकारी अस्पतालों में जितने भी लोग कोरोना की वार्ड में ड्यूटी करते हैं उनकी कैटेगरी बनाकर उनकी फरिश्तें बनाई जाए ताकि उनके भी टेस्ट हो सके और पता लग सके कि वो कितने ज़्यादा जो है वो पॉजिटिव हैं या नेगेटिव है। चूँकि एक बड़ी तादाद जो है वो डॉक्टर्स, नर्सेज, पैरामेडिकल स्टाफ की जो पूरे पंजाब की अगर बात करें तो इसमें शिकार होते नजर आ रहे हैं। तो नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में मुझे इजाज़त दीजिएगा। नए मौजू के साथ नए प्रोग्राम में हाजिर हूँगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।